रहे हैं निगाहे उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, तैयबा की याद में तड़पा देने वाला कलाम आवाज़ पेशकश मिस आयशा। तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। आइए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास मोहब्बत और अक़ीदत का इजहार करते हुए जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। क्या करूं के याद आती है, क्या करूं के याद आती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां दिल में एक हलचल मचाती हैं, दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। क्या करूं कि याद आती हैं सुनहरी जालियां। फूटने लगती हैं फिर उम्मीद की किरणें नई, फूटने लगती हैं फिर उम्मीद की किरणें नई। ख्वाब आँखों में, ख्वाब आँखों में जगाती हैं सुनहरी जालियां, जगाती हैं सुनहरी जालियां। क्या करूं के याद आती हैं, क्या करूं के याद आती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। जिंदगी भर की थकन को दूर कर देती है वो, जिंदगी भर की थकन को दूर कर देती है वो। प्यार से, प्यार से जब मुस्कुराती हैं सुनहरी जालियां, जब मुस्कुराती हैं सुनहरी जालियां। दिल में एक हलचल मचाती हैं, दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। अपनी पलकों से उन्हें मैं चूमता हूँ देर तक, अपनी पलकों से उन्हें मैं चूमता हूँ देर तक। दिल में जब भी जगमगाती हैं, जब भी जगमगाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। क्या करूं कि याद आती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। पूछने वाले मैं लफ्जों में बयां कैसे करूं, पूछने वाले मैं लफ्जों में बयां कैसे करूं। क्या बताऊं, क्या बताऊं, क्या दिखाती हैं, क्या दिखाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। दिल में एक हलचल मचाती हैं, दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। जो यहाँ पहुँचा वो आका की शिफात पा गया, जो यहाँ पहुँचा वो आका की शिफात पा गया। राहे जन्नत दिखाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। क्या करूं कि याद आती हैं सुनहरी जालियां। दिल में एक हलचल मचाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। अपनी पलकों से उन्हें मैं चूमता हूँ देर तक, अपनी पलकों से उन्हें मैं चूमता हूँ देर तक। दिल में जब भी जगमगाती हैं सुनहरी जालियां, सुनहरी जालियां। क्या
کروں کہ یاد آتی ہیں سنہری جالیاں خوبصورت اشعار ہیں ان کی مہک نے، غور فرمائیے گا، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، ان کی مہک نے، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، گنچے کھلا دیے ہیں، ان کے نثار کوئی، ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو، کیسے ہی رنج میں ہو، جب یاد آ گئے ہیں، جب یاد آ گئے ہیں، سب غم بھلا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، گنچے کھلا دیے ہیں، گنچے کھلا دیے ہیں، آنے دو یا ڈبو دو، آنے دو یا ڈبو دو، اب تو تمہاری جانب، اب تو تمہاری جانب، کشتی تمہیں پہ چھوڑی، کشتی تمہیں پہ چھوڑی، لنگر اٹھا دیے ہیں، لنگر اٹھا دیے ہیں، سب غم بھلا دیے ہیں، دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا، رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، ان کی مہک نے، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، میرے کریم آقا سے گر قطرہ کسی نے مانگا، میرے کریم آقا سے گر قطرہ کسی نے مانگا، دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے ہیں، در بے بہا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، جب یاد آ گئے ہیں، سب غم بھلا دیے ہیں، سب غم بھلا دیے ہیں، ایک دل ہمارا کیا ہے، ایک دل ہمارا کیا ہے، آزار اس کا کتنا، آزار اس کا کتنا، تم نے تو چلتے پھرتے، تم نے تو چلتے پھرتے مردے جلا دیے ہیں، مردے جلا دیے ہیں، ان کی مہک نے دل کے گنچے کھلا دیے ہیں، جس راہ چل دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، کوچے بسا دیے ہیں، ساری دولت خدا کی، ساری دولت خدا کی مدینے میں ہے، مدینے میں ہے، تاجدار زمانہ مدینے میں ہے، تاجدار زمانہ مدینے میں ہے، جس کی خاطر بنائے گئے دو جہاں، جس کی خاطر بنائے گئے دو جہاں، وہ رحمت للعالمین مدینے میں ہے، وہ رحمت للعالمین مدینے میں ہے، مصطفیٰ جان رحمت سے لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، نگاہ اردو چینل کی جانب سے یہ خوبصورت شاندار نعتیہ کلام پیش کیا جا رہا تھا، آواز و پیشکش مس عائشہ۔ تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن
آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ آئیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے خاص محبت کا اظہار کرتے ہوئے ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے اور دیکھتے رہیں نگاہ اردو۔ جہاں مصطفیٰ ہیں وہیں گر